يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. طلع البدر علينا من بني الوداع، طلع البدر علينا من ثنية الوداع، وجب الشكر علينا، وجب الشكر علينا، ما دعا لله داعي. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت شمس، أنت بدر، أنت نور فوق نوري، أنت إكسير وغالي، أنت إكسير وغالي، أنت مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. مصطفى خير الورى، سروري هل دو سراه، مصطفى خير الورى، سروري هل دو سراه، اپنے اچھوں کا تصدق، اپنے اچھوں کا تصدق، ہم بدوں کو بھی نباہ. یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك، صلوات الله عليك. وہ کلس روزے کا چمکا، سر جھکاؤ کج کلاہو، وہ کلس روزے کا چمکا، سر جھکاؤ کج کلاہو، وہ درے دولت پہ آئے، وہ درے دولت پہ آئے، جھولیاں پھیلاؤ شاہو. یا نبی سلام علیکا، یا رسول سلام علیکا، یا حبیب سلام علیکا، صلوات اللہ علیکا، صلوات سر. آج بیچ میں نہ کریں جی، آج بیچ میں نہ کریں جی.
صل نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت نعرہ حیدری حضور عالمی مبلغ اسلام زندہ باد حضور سخی سید مروح خوشابی حضور سخی سید مروح خوشابی زندہ باد پیش ہو اللہ پیش ہو جی محمد سرور صلی علی محمد سرور صلی علی پڑھو لا الہ الا اللہ لا سلطان عالم فلک اس تھی بات کے ہو رہی شان ہو منیر ہے تو اس تھی وقت کے اور کی شان میرے سائے باروشن سخی شاہ معروف سلطان عالم ملک فقر اندر بادشاہ سجدے جدر کرم دی کردا نگاہ کٹ کفر دے بہر ظلمات وچوں راہوں پلیاں نوں لاندا راہ ہے نظر کرم برک گل کمال سخی داتا شین شاہ ہے تو اے شکر گنج دے گنج نو کرن روشن شکر گنج دے گنج نو کرن روشن فل کے قادری دا کرن اے سورج ادب تھی پہ گیا وچ سجدے و قدم بوسیا کرن مہتاب آیا اے سنیا پرت آواز میں عرشیاں تھی مرحبا
جلال اندر آٹھا وسدیاں نی پیاں نور دیا شام روح قطب الاقطاب جیا اے دال دکھیاں دے دکھ دور کر کے خوشی عیش آرام مقام دائے سلطان عالم اے پھڑ کے ڈبیاں نو بننے لاؤدا اے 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 حد سرکار دی صفت دی نہیں ہر کمال نے اس تھی کمال پایا جس نے شاہ خوشاب دے قدم چومے اس نے مرتبہ لازوال پایا اس بار گائے بے نیاز اندر رتبہ آ کے غوث و ابدال پایا اے برک انا تے دوزخ حرام ہوئی او شاہ خوشاب دا جنہ و جمال پایا وارحمنا انت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين اللهم اهدنا فيمن هديت
آمين. وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، سبحانك تقضي ولا يقضى عليك، وبارك ربنا وتعالي. آمين. صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، محمد سيد الكونين والثقلين، الخلقين من عرب ومن عجم، نجينا في خلق وفي خلق، ولم نزال في علم ولا كرم. من البحر والشم من الضيمين، ثم رضا عن ابي بكر وعن عمر وعن علي وعن عثمان ذي القرنين، وصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم، الفاتحه الى الروح الشاهد. امين. آمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا وجعلنا مسلمين لك من ذريتنا أمة مسلمة لك، وارنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. کھلا ہو وہ درے دولت پہ آئے، وہ درے دولت پہ آئے، جھولیاں پھیلاؤ شاہو یا نبی، سلام علیکا یا رسول، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ علیکا. دل میں تم مسند نشین ہو، اس مکان کے تم مکین ہو، ہم مرے تو وہ زمین ہو، ہم مرے تو وہ زمین ہو، اور سیران بھی تم ہی ہو یا نبی، سلام علیکا یا رسول، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ علیکا. حق درود تم پہ بھیجے، تم مدام اس کو سراہو، حق درود تم پہ بھیجے، تم مدام اس کو سراہو. کیوں رضا مشکل سے ڈریے، کیوں رضا مشکل سے ڈریے، کیوں رضا مشکل سے ڈریے، جب نبی مشکل کشا ہو یا نبی، سلام علیکا یا رسول، سلام علیکا یا حبیب، سلام علیکا صلوات اللہ علیکا، صلوات اللہ. تم سید معروف شاہ شبی علیہ رحمت کا ساجد خوشاب نے سنا جا رہا ہے، اور ہم خوشاب شریف کی عظیم شان جو ہے مسجد میں حاضر ہیں. علماء کرام مختلف موضوعات پر ان کا تعلق زیادہ تر سبب کے ساتھ پر آپ سے خطاب کریں گے. جن علماء کرام کو جو باہر رہتے ہیں، ان کو ہم نے دعوت دی، ان میں علامہ انصر القادری صاحب تشریف فرمائے، علامہ سید مشدی شاہ صاحب، ان کو بھی ہم نے دعوت دے رکھی ہے، اور آپ علامہ قادر صاحب جو رہائش نہایت خوشحال خوش آباد ہے، وہ بھی تشریف فرما ہے، اور قبل بیان جناب صاحب کی ملت جناب محمد علیف صاحب تشریف فرما ہے، اور جامعہ نوشہیہ نوشہ شریف کے جگہ علماء کرام کی ایک ٹیم وہ بھی تشریف فرمائے، پہلی سب میں بیٹھے اچھے اچھے نوجوان
تشریف فرما ہے اور اچھے اچھے کلائی جو ہیں وہ بھی تشریف لا چکے ہیں. یہ سردیوں کا موسم اور ہمارے پاس بھی زیادہ لمبا چوڑا ٹائم نہیں ہوگا. ہماری کتاب ہے وہ گھنٹوں میں نہیں بلکہ منٹوں میں چاہتے ہیں وہ ختم ہو جائے تاکہ جن ساتھیوں کو ہم نے انوائٹ کیا ہے دعوت دی ہے ان کا خطاب جو ہے وہ اچھے طریقے سے سماعت کر سکیں. سامعین نظام سید معروف شاہ پشاوی علیہ رحمت آپ کا سلسلہ طریقت سید مبارک حقانی سید واسم جی سید شمس الدین حلبی سے ملتا ہوا غوث پاک کے بڑے صاحبزادے شیخ الدین سیدنا عبد الوہاب رحمہ اللہ تعالیٰ سے ملتا ہے. ہمارا تعلق